اشرفی نماز، ہم آپ کو ہر روز ایک نئی ویڈیو کے ساتھ نماز کی تمام باتیں روزانہ بتائیں گے، شروع سے آخر تک نماز کی۔ پہلے نمبر پر صفت ایمان مفصل، ایمان مجمل، پھر اس کے بعد چھ کلمہ شریف، اس کے بعد مسجد میں جانے کی اور آنے کی دعا، اذان اور اذان کے بعد کی دعا، پھر مکمل نماز، پھر اس کے بعد آیت الکرسی، دعائے قنوت اور تسبیح، تراویح، روزے رکھنے کی نیت، روزے کھولنے کی نیت، اسی طریقے سے نماز جنازہ، پوری مکمل بات۔ اشرفی نماز، ہم آپ کو ہر روز ایک نئی ویڈیو کے ساتھ نماز کی تمام باتیں روزانہ بتائیں گے، شروع سے آخر تک نماز کی۔ پہلے نماز